الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم ترجمة اي نبي عليه السلام والسلام آپ کیوں حرام کرتے ہو اس چیز کو جو اللہ نے آپ کے حلال کی ہے؟ اور آپ اپنی بیویوں کی خوشنودی چاہتے ہو اور اللہ بخشنے والا نہایت رحم والا ہے ناظرین کرام میں نے خطبے میں جو آپ کے سامنے آیت کریمہ تلاوت کی ہے خلاصہ اس آیت کا یہ ہے کہ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ وغیرہ سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی کہ آپ عصر کے بعد کھڑے کھڑے اپنی بیویوں کے پاس خیرگری کے لیے تشریف لاتے تھے ایک روز حضرت زینب کے پاس معمول سے زیادہ ٹھہرے تو مجھے رشک ہوا تو میں نے حضرت حفصہ سے مشورہ کیا کہ ہم میں سے جس کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاوے تو وہ یوں کہے کہ شاید آپ نے مغافر نوش کیا ہے مغافر ایک خاص قسم کا گوند ہے جس میں بدبو ہوتی ہے چنانچہ ایسا ہی ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے تو شہد پیا ہے تو ان بیویوں نے کہا کہ شاید کوئی مکھی مغافر کے درخت پر بیٹھی ہو جس کی وجہ سے شہد میں بدبو آ رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدبودار چیزوں سے بہت زیادہ پرہیز کرتے تھے اس خیال تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی کہ میں شہد نہیں پیوں گا اس خیال سے کہ حضرت زینب کا جی برا نہ ہو اس کے اخفا کی تاکید فرمائی گئی مگر ان بیویوں نے دوسری بیویوں سے کہہ دیا بعض روایت میں ہے کہ حضرت حفظہ شہد پلانے والی تھی اور حضرت عائشہ سعودہ صفیہ مشورہ کرنے والی تھی بعض روایت میں یہ قصہ دوسری طرح بھی آیا ہے ممکن ہے کہ کئی طرح کے واقعات ہو اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی خلاصہ ان آیات کا یہ ہے کہ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حلال چیز یعنی شہد کو بدریاں قسم اپنے اوپر حرام قرار دیا تھا یہ فعل جب کہ کسی ضرورت و مصلحت کی وجہ سے ہو تو جائز ہے گناہ نہیں ہے مگر اس واقعے میں ضرورت ایسی نہ تھی کہ جس کی وجہ سے آپ خود کوئی تکلیف اٹھائے اور ایک حلال چیز کو چھوڑ دیں کیونکہ یہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج متحرات کی رضا جوئی کے لیے کیا تھا ایسے اور ایسے معاملے میں ان کا راضی کرنا آپ کے ذمے لازم نہ تھا اس لیے عزر شفقت و عنایت فرمایا لما تحرم ما احل لک تبتغی مرضات ازواجک واللہ افور الرحیم اس آیت کریمہ میں قرآن مجید کے عام اسلوب کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر خطاب نہیں فرمایا بلکہ یا ایوہ النبیوں کے لغب سے فرمایا جو آپ کا خصوصی اعزاز و اکرام ہے پھر فرمایا اپنی ازواج کی رضا جوئی کے لیے جو آپ نے اپنے اوپر ایک حلال چیز کو کیوں حرام کرتے ہو یہ کلام اگرچہ ازرو یا شفقت ہے مگر صورت جواب طلبی کی تھی کہ جس سے یہ خیال ہو سکتا تھا کہ شاید آپ سے بہت بڑی غلطی سرزد ہو گئی ہو اس لیے ساتھ ہی فرمایا واللہ غفور رحیم یعنی اگر گناہ ہوتا بھی تو اللہ تعالی بخشنے والا نہایت رحم والا ہے کسی بھی حلال چیز کو حرام قرار دینے کے تین درجے ہیں نمبر پہلا یہ کہ اعتقاداً و قولاً کچھ اعتقاداً اس کو حرام سمجھ لیا جاوے تو اس کو حرام سمجھنے والا کافر ہوگا اگرچہ اس چیز کا حلال ہونا قطعی درائل سے ثابت ہو دوسرا یہ کہ قولاً کسی چیز کو اپنے لیے حرام کرے دوسرا یہ کہ قولاً کسی چیز کو اپنے لیے حرام کرے مثلاً کسی نے قسم کھائی کہ میں ٹھنڈا پانی نہیں پیوں گا یا فلا قسم کا کھانا نہیں کھاؤں کھاؤں گا تو اس صورت میں اس پر لازم ہے کہ وہ قسم کو توڑے اور اس کا کفار ادا کرے تیسرا یہ کہ اعتقاداً و قولاً کچھ کچھ نہ ہو محض عمل ہمیشہ کے لیے کسی حلال چیز کو چھوڑنے کا عزم کرے اس کا حکم یہ ہے کہ اگر حلال چیز کو چھوڑنا سمجھتا ہو تو یہ بدعت اور رہانیت ہے اور اگر کسی جسمانی یا روحانی بیماری کے سبب سے ہو تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حرام چیزیں اپنانے کی توفیق ادا فرمائے اور حلال چیزوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے قوم توفیق اللہ باللہ